أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. 5 وقت کی نماز کی پابندی کیجئے، زبان پر استغفار اور درود شریف کا ورد جاری رکھا کیجئے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. ناظرین، آپ کو میرے چینل پر ہر قسم کے قرآنی وظائف اور طب کے نسخے ملیں گے جو زندگی کے مسائل کو حل کرنے میں کام آئیں گے. میری مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. سوال جواب کے لیے کمنٹس کریں. جزاک اللہ. 9 ذی الحج کے روزے کی بہت فضیلت ہے، کیونکہ یہ پچھلے ایک سال اور آنے والے ایک سال کے گناہوں کے لیے کفارہ بن جائے گا. ایک حدیث شریف میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عرفہ، 9 ذی الحج والے دن کے روزے کے بارے میں مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات سے یہ امید ہے کہ وہ پچھلے ایک سال اور آنے والے ایک سال کے گناہوں کے لیے کفارہ بن جائے گا. اگر آپ پچھلے ایک سال اور آنے والے ایک سال کے گناہوں کا کفارہ چاہتے ہیں تو 9 ذی الحج کا روزہ ضرور رکھیں. آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین اسلام کی تعلیمات پر عمل کرنے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے اور اپنے نیک بندوں میں ہمارا شمار کرے. آمین. آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ تعالیٰ ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی. آپ اجازت چاہوں گی. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.